اس وقت ڈرائیور حضرات اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور لائیو مناظر آپ ایبٹ آباد سے دیکھ رہے ہیں. سالم احمد کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا, یہ علاقہ نہیں کریں گے, ہم نہیں مانتے اس طرح اس ملک کو چلنے نہیں. مسافرین اور ڈرائیور حضرات کارکنان کے مابین بائیں سے آ رہی ہے اور ایبٹ آباد سے لائیو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. ایبٹ آباد سے لائیو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں جس میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے نیل ہونے پر ایبٹ آباد میں کارکنان کی طرف سے احتجاج جاری ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی تعداد میں کارکنان موجود.